بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد محترم بھائیو بزرگو دوستو اللہ کے فضل سے اور اللہ کے کرم سے یہ ہماری جمعہ کی 143ویں لائیو مجلس ہے۔ دو ضروری اعلانات۔ پہلا اعلان، الحمدللہ میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں، الیکشن کے ریزلٹس کے دن مارکیٹ کے اندر جو کریکشن آیا تھا اس وقت میں، رات میں میں حالانکہ بہت زیادہ مصروف تھا، اس کے باوجود میں نے ایک ویڈیو اپنے چینل کے اوپر اپلوڈ کیا تھا آپ لوگوں کو ہمت دلانے کے لیے، آپ لوگوں کو حوصلہ دلانے کے لیے اور آپ لوگوں کو یہ سمجھانے کے لیے کہ دیکھو ڈرو مت، گھبراؤ مت، پریشان مت ہو، نہ آپ کو ڈرنے کی ضرورت ہے، نہ آپ کو گھبرانے کی ضرورت ہے، نہ آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت ہے، بلکہ آپ تمام لوگ جو ہے بے فکر رہو، انشاءاللہ یہ جو مارکیٹ کے اندر کریکشن ہوا ہے تو انشاءاللہ یہ مارکیٹ کے اندر ہونے والا جو کریکشن ہے اس کریکشن کا مارکیٹ کے اوپر زیادہ دنوں تک امپیکٹ نہیں رہے گا، بہت جلدی مارکیٹ میں ریکوری آ جائے گی۔ اور میں نے شیئروں کے نام لے کر آپ لوگوں سے یہ کہا تھا، چاہے وہ بی ای ایل ہو، چاہے وہ ایس جے وی این ہو، چاہے وہ ڈی سی ڈبلیو ہو، چاہے وہ چمبل فرٹیلائزر ہو، چاہے وہ این ایف ایل ہو، چاہے وہ نیشنل ایلومینیم ہو۔ اور آج میں اللہ تعالیٰ کا کروڑوں درجے شکر ادا کرتا ہوں، وہ دن 4 جون کی رات جو میں نے آپ لوگوں کے اندر ایک کانفیڈنس پیدا کیا تھا، اور اس کے بعد آج کا دن ہے اور آج ہے 14 جون، یعنی صرف ایک ہفتہ جو ٹریڈنگ کا ہمارا سیشن چلتا ہے وہ ایک ہفتہ، اور اللہ کا کروڑوں درجے شکر الحمدللہ مارکیٹ میں 6000 پوائنٹس کی ریکوری، اس سے زیادہ کی ریکوری ہوئی، 6500 پوائنٹ سے زیادہ سینسیکس بڑھا، نفٹی کے اندر پوری طرح سے ریکوری ہو گئی اور سارے شیئرس اپنے ٹارگیٹ سے اوپر چلے گئے۔ ڈی سی ڈبلیو، ہر مجلس میں لوگوں کا سوال ہوتا تھا، مفتی صاحب 50 کے نیچے آ گیا، آپ نے 58 کا ٹارگیٹ دیے تھے، صبر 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 صبر، میں نے کہا تھا صبر، اور آج الحمدللہ میرے ٹارگیٹ سے بھی اوپر نکل گیا 60 روپیے کے قریب۔ میں بولتا تھا بی ای ایل، ابھی دھولیا کی مجلس میں ایک نوجوان نے کہا، مفتی صاحب بولے میں نے وہ جس دن ایگزٹ پول تھا اس دن کرنٹ مارکیٹ پرائس پہ بائنگ کے لیے ڈال دیا اور زپ بول کے جو ہے 317 روپیے میں میرے اکاؤنٹ میں آ گیا اور ابھی 270 روپیے چل رہا ہے، اب میرا کیسا؟ میں نے وہ نوجوان کو دھولیا کی مجلس کو، زیادہ دن نہیں ہو رہے، دھولیا کی مجلس تو اسی منڈے کو تھی، یعنی تقریباً آج سے صرف 4 دن پہلے، اور میں نے اس کو کہا جب 270 پہ تھا، میں نے کہا بیٹا صبر صبر، کوئی مسئلہ نہیں ہے، جہاں سے بی ای ایل آیا تیرا پرائز نکل جائے گا، اور آج 310 روپیے پہ وہ پہنچ چکا ہے، صرف وہ بچہ جو ہے 5 روپیے 5-6 روپیے جو ہے وہاں سے اوپر ہے، یعنی دور ہے، اور انشاءاللہ دیکھو آپ 270 سے لے کے 310 تک، یعنی ہمارے 4 دنوں کے یعنی 4 دن ہی ہو رہے مجھے دھولیا سے آ کے، اور الحمدللہ 40 روپیے کی ریکوری اس کے اندر ہو گئی۔ تو میں اللہ تعالیٰ کا اس پہ شکر ادا کرتا ہوں، الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ۔ میں نے آپ لوگوں کو مال بیچنے سے روکا اور میں نے یہ کہا کہ مارکیٹ جہاں سے آیا وہی جائے گا، اور آج دوبارہ سے مارکیٹ نے لائف ٹائم جو ہے ہائی کو ٹچ کر دیا، اور آگے کے لیے بھی میں ہمیشہ بولتا ہوں مارکیٹ کا اسٹرینتھ اوپر ہی ہے، مارکیٹ اوپر ہی جائے گا، بجٹ آنے والا ہے اگلے مہینے جولائی میں، بجٹ آنے کے بعد میں پھر واپس سے مارکیٹ اوپر ہی جائے گا، اس لیے آپ کو ڈرنے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ ٹائم ہے پیسہ بنانے کا۔ اور خاص طور پہ میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میرے براڈ کاسٹ کے جو ممبرس ہیں بھر بھر کے انہوں نے پیسہ بنائے، الحمدللہ کسی کو 24 لاکھ کا پروفٹ ہوا، کسی کو 6 لاکھ کا پروفٹ ہوا، کسی کو جو ہے 23 لاکھ کا، ایسے لاکھوں میں لوگوں کے پروفٹ ہوئے۔ اور آج بھی مجھے پچھلے 2 دنوں سے میں اسکرین شاٹ رکھنا نہیں رہا ہوں اسٹیٹس پہ، اس کا ریزن یہ ہے کہ براڈ کاسٹ کے لیے جو ریکویسٹیں آئی ہے ہم کنٹینیوسلی ان کو ایڈ کرنے میں لگے ہوئے ہیں، اس کے لیے میں جو ہے نا یہ جو پروفٹ کے اسکرین سے ابھی نہیں رکھ رہا ہوں، اسی وجہ سے بہت سے لوگ فاؤنڈیشن کا تعاون بھی کر رہے ہیں،
उनका स्क्रीन भी इसी वजह से मैं बोला पहले ये ब्रॉडकास्ट वालों को ऐड कर देंगे। तो अल्लाह का करोड़ों दर्जे शुक्र अदा करता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। जो बात हमने 4 जून की रात को वो वीडियो चैनल पे अभी भी है आप देख सकते हैं, हालांकि मैं इतना थका हुआ था, दिन भर से मैं बाहर था, उस टाइम पे जब मैं आया गर्मी की शिद्दत में पूरा पसीने में शराबोर था, फिर भी मैंने जो है वो वीडियो अपलोड किया ताकि आप लोगों को इत्मीनान रहे और अल्लाह का करोड़ों दर्जे शुक्र है आज हम उसका रिजल्ट मार्केट के अंदर देख रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह।